नाज़रीन, पेट्रोल और डीज़ल की परेशानियों के साथ साथ एक अच्छी खबर भी आई है, वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। और वो खबर है पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान जो एग्रीमेंट होने जा रहा है, जो मुआहदा होने जा रहा है, वो उसका क्या साइज़ है, कितना बड़ा मुआहदा है, किस तरह का मुआहदा है, क्या सिर्फ दफ़ाई मुआहदा है या दफ़ा से आगे भी कुछ होगा, और उसके कितने कितने शोबों में वो मुआहदा जो है वो हम कुवैत से कर रहे हैं, और पाकिस्तान के किस शोबे में कितनी इन्वेस्टमेंट और कितनी मुश्तरका सरमायाकारी, और पाकिस्तान को जो कुछ सरमाया वसूल होना है वो कितना आएगा और वो किसके बदले आएगा, ये सारी तफसीलात हैं मियाँ ताहिर। देखें, सबसे पहले तो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान एक दफ़ाई मुआहदा है, और आज पाकिस्तान ने उस पर अपना पहला सख्त मौक़िफ़ सामने लेके आया है, और उस माहदे को ऑनर किया है पाकिस्तान ने, उस माहदे को अपना माहदा समझा है, अपने अल्फाज समझा है और अपनी ज़बान समझा है जो सऊदी अरब को उसने दी हुई है। और वो ज़बान ये है कि सऊदी अरब को जो भी ख़तरा होगा हम उसमें सऊदी अरब के साथ खड़े होंगे, और जो मुखालिफ फ़रीक है उसके ख़िलाफ़ खड़े होंगे। अब यहाँ पे अंसारुल्लाह जो यमनी हैं उनको पाकिस्तान ने खुलम खुला कह दिया है कि हम मज़म्मत करते हैं आपके उन इस मौक़िफ़ की और इस जो भी आप करना चाहते हैं, आपके जो इरादे हैं उसकी, और जो आपने अब तक किया है, लेकिन ये याद रखिए कि हम सऊदी अरब के साथ हैं। तो ये क्लैरिटी के साथ आ गया। अब आगे इससे अगला जो मुआहदा हमारा कुवैत के साथ होने जा रहा है, और मैं आपको इन मुआहदों की ख़बरें एडवांस में देता रहा हूँ। देखें, मुआहदे होते हैं, मुआहदे कहाँ तक चलते हैं, क्या सूरत इख्तियार करते हैं, अगले आने वाले वक्त में कैसा वक्त आ रहा हो, क्या हालात चेंज हों, क्या आलमी हालात बने, इस पर तो कोई बात नहीं की जा सकती। पेशगी ज़ाहिर है हम नजूमी नहीं हैं, लेकिन ये मैंने आपको ज़रूर बताया था कि पाकिस्तान इस वक्त अरबों की ज़रूरत है, अरब रियासतों की ज़रूरत है, और वो ज़रूरत पाकिस्तान ने ख़ुद भी बनाई है, लेकिन असल में उस ज़रूरत को पैदा करने वाला अमेरिका है, जो अब तक इन अरबों का सबसे बड़ा पासबान रहा है, जिसने उनसे वादा लिया था कि मैं उनकी पासबानी करूंगा, मैं उनकी हिफाजत करूंगा, वो नहीं कर सका। आपके सामने जो कुछ ईरान उनके साथ कर रहा है, इतने फासले पे बैठ के वो मिसाइल मारता है और हर शय उड़ा देता है। उसमें ईरान को नो डाउट कि रूस और चीन की मदद रही है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ अमेरिका मुखालफत की वजह से है। तो अब जो अमेरिका, सबसे सादा सी बात है ना समझने के लिए, मेरे और आपके लिए, कि जो अपनी हिफाजत खुद ना कर सके उसने किसी की क्या हिफाजत करनी है। ये है वो सोच जो अरबों के यहाँ आई है, और इतनी महंगी हिफाजत के अरब जो हैं उन्होंने इतना सरमाया दिया है अमेरिका को माजी में भी, और दे भी रहा है, और मुफ्त में तेल उठा उठा के ये अमेरिका और ये यूरोप जो है इन अरबों को उन्होंने चूस लिया एक लिहाज से, तेल गैस मुफ्त में, और आए दिन जनाब ये ख़रीद लें वो ख़रीद लें, हमारी दुकान में ये पड़ा है सौदा, वो पड़ा है, वो काम का है या नहीं है, अरबों ने उससे कोई फ़ायदा उठाना है या नहीं उठाना, महंगे से महंगा असला उनको बेचते रहे, और वहाँ पे जो अपने फ़ौजी अड्डे हैं उनका ख़र्चा भी इनसे उठवाते रहे। तो अब उन्होंने सोचा कि इतना महंगा हमने ये जो किराए पे बंदा लिया हुआ है, जो अपनी हिफाजत के लिए सुपर पावर, वो अपनी हिफाजत कर नहीं सका, हम पैसे लगाते जाएं, तो इससे बेहतर नहीं है कि हम पाकिस्तान के साथ मुआहदा करें। कम से कम पाकिस्तान काम तो आएगा ना, लड़ने तो आएगा, और आएगा। अब देखें, जब उन्होंने यमनियों को कहा है, तो अगर यमनी जो हैं वो उस पर पीछे नहीं हटते, और वो हर सूरत अगर किसी तरह से अटैक करते हैं सऊदी अरेबिया पे, तो पाकिस्तान उसमें होगा। पाकिस्तान तो ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद है अपने जहाज़ों के साथ, फाइटर जेट्स के साथ, और अपने फ़ौजों के साथ। तो इस लिहाज से ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये मौक़े हैं। अब ये जो कुवैत के साथ है, इसकी कुछ डिटेल सामने आई हैं, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। डिटेल ये हैं कि कुवैत और पाकिस्तान के दरमियान जो मुआहदे हैं, मुआहदा होने जा रहा है, उसमें वैसे तो 14 शोबों में हो रहा है,
لیکن بیسیکلی یہ دو بڑے شعبوں میں ہو رہا ہے. ایک ہو رہا ہے دفاع کے معاملے میں، دفاع کے یعنی کہ ڈیفنس سے ریلیٹڈ، اور دوسرا ہو رہا ہے انرجی، توانائی. اور اس میں اگر ایک اور چھوٹا نکال لیا جائے تو وہ ہے سرمایہ کاری. تو یہ 3 شعبے ہیں بیسیکلی جن میں ہو رہا. ویسے 14 میں آپ کو گنواؤں گا، وہ ظاہر ہے کہ اس کا پورا بریک اپ ہے، لیکن 3 بڑے شعبے ہیں، 2 ان میں سب سے بڑے ہیں، ایک اس سے چھوٹا ہے. اب آپ سنیے، میں آپ کو بتاتا ہوں. پہلے نمبر پہ تو پاکستان اپنے فائٹر جیٹ جو بیچے گا ان کو، اپنے جو لڑاکا طیارے ہیں، اس کی مد میں $3 بلین، $3 ارب کا معاہدہ ہے. اس معاہدے میں ایک معاہدہ فائٹر جیٹس یعنی کہ لڑاکا طیاروں کی کویت کو فروخت، اور اس میں پاکستان کو جو ملیں گے وہ $3 ارب ملیں گے. دوسرے نمبر پہ پاکستان ڈرونز بیچے گا، اور اس میں پاکستان کتنے ڈرون کتنی مالیت کے بیچ رہا ہے؟ $500 ملین کے، $50 کروڑ کے. ایئر ڈیفنس سسٹم پاکستان دے گا کویت کو، اور وہ ہے $2 ارب کا. ایئر ڈیفنس سسٹم بڑا مہنگا ہوتا ہے، اور یہ پاکستان نے چائنا کے ساتھ مل کے مشترکہ طور پہ بنایا. پاکستان کویت کی افواج کو ملٹری ٹریننگ دے گا، تو اس پہ جو کویت ادا کرے گا وہ ہوگا $300 ملین. مشترکہ مشقیں ہوں گی، ٹریننگ ایک علیحدہ چیز ہوتی ہے، اس کے بعد مشقیں ہوں گی. وہ ان کے لیے یہ ویسے میں آپ کو بتاؤں یہ 3 سال کا فی الحال 3 سال کے عرصے میں یہ سب کچھ ہونا ہے. اس میں $200 ملین جو ہیں وہ خرچ آئیں گے، اور ظاہر ہے وہ کویت دے گا. ڈیفنس پروڈکشن یعنی کہ جو دفاعی پیداوار ہے، جس میں دفاع سے متعلق جو اسلحہ سازی اور ان کو جو بنانا ہے، اس میں جو انویسٹ کرے گا کویت وہ ہے $1 ارب. اور پھر جو اسلحہ پاکستان سے ادھر جائے گا اس کے لیے جو مرمت کا کام ہے اس پر خرچ کرے گا $700 ملین کویت. اور سائبر سیکیورٹی اور انٹیلیجنس پر $300 ملین خرچ کرے گا. آپ کو پتا آج کے دور میں یہ بڑا اہم ہے، سائبر سیکیورٹی انٹیلیجنس تو ہمیشہ اہم رہی ہے. اس کے علاوہ کرٹیکل انفراسٹرکچر پروڈکشن یعنی کہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو فوجی ساز و سامان ہے اس کی اب حفاظت بھی تو کرنی ہے نا. سائبر اٹیکس ہو سکتے ہیں، کوئی ایسی آفت آ سکتی ہے، بہت زیادہ سیلاب آ سکتا ہے، کوئی کچھ ہو سکتا ہے. اس کو محفوظ بنانے کے لیے اسے کہتے ہیں کرٹیکل انفراسٹرکچر پروٹیکشن. اس پر $500 ملین یعنی کہ $50 کروڑ لگائے گا کویت. اب دوسرا بڑا شعبہ وہ ہے انرجی کا، توانائی کا. ظاہر ہے کہ اگر ہم دفاع سے متعلق چیزیں جو ہیں وہ ہماری سٹرینتھ ہے، ہماری مضبوطی ہے، ہم اس میں اہم ہے، یعنی کہ ہم دفاع کر سکتے ہیں، ٹریننگ دے سکتے ہیں، طیارے بیچ سکتے ہیں، ان کی فوج کو مضبوط کر سکتے ہیں، ان کے دفاع کو مضبوط کر سکتے ہیں. تو ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس ہے انرجی، تیل، پٹرول، ڈیزل اور گیس، یہ ان کے پاس ہے. تو وہ اس میں ہمیں $2 ارب کا جو لانگ ٹرم سپلائی ہیں وہ دے گا. $3 ارب کی $3 ارب کی لانگ ٹرم سپلائیز جو ہے وہ ہمیں دے گا. یعنی کہ یہ آپ یوں سمجھیں کہ جس طرح ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ہوا ہے کہ لمبے عرصے کے لیے ہم اتنا تیل لے لیں گے اور اس کی ادائیگی بعد میں کہیں جا کے کریں گے. بانڈڈ فیول سٹوریج ایک ہوتی ہے، وہ $2 ارب کی کرے گا. میں یہ سمجھا دیتا ہوں یہ کیا ہوتی ہے. یہ ایسے سمجھیں کہ جیسے کویت میں کوئی سٹور ہے ڈیزل اور اس کا پیٹرول کا یعنی کہ تیل کا، تو وہ پاکستان میں ہوگا. ایسے ہی یعنی کہ اس پہ کوئی وہ اس کو امپورٹڈ نہیں سمجھا جائے گا. امپورٹڈ چیز وہ ہوتی ہے جس پہ آپ ٹیکس کسٹم لگ جاتا ہے. تو ایسے ہی ہوگا جیسے وہ کویت میں پڑا ہوا ہے، لیکن ہوگا وہ پاکستان میں.
وہ سٹور ان کا تیل کا سٹور. اب یہاں سے وہ باہر بھی بیچے گا, پاکستان کو بھی دے گا. پاکستان اگر کسی کے ساتھ سودا کر دے کسی اور ملک کے ساتھ تو وہ ادھر بھی چلا جائے گا. تو ایک بڑا سٹوریج ہوگی, $2 ارب کی وہ سٹوریج موجود رہے گا تیل یہاں پہ. اور اسٹریٹجک ریزروز بھی ایک بنائے جائیں گے, یعنی کہ کسی بری وقت کے لیے جو آپ کے پاس ذخیرہ ہونا چاہیے وہ ہوگا $2 ارب کا. یہ جو انرجی ہے اس میں دیکھیں, اس میں بڑی انویسٹمنٹ ہے. اس کے علاوہ کویتی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. کویت اس میں جو انویسٹمنٹ خود کر رہا ہے پاکستان کے اندر وہ ہے $3.5 ارب یعنی کہ $3.5 ارب کی کویت انویسٹمنٹ کر رہا ہے. اور انرجی فار سیکیورٹی ارینجمنٹس جو ہے, یعنی کہ جو سیکورٹی کے لیے جو انرجی چاہیے ہوتی ہے تیل اور فیول اور جیٹ فیول, اس پر $1 ارب جو ہے وہ خرچ کرے گا. 3 سال کے اندر یہ سارے معاہدے ہمارے ان کے ساتھ کمپلیٹ ہو جائیں گے. اور اس پر ٹوٹل جو رقم بنتی ہے جو ہمارے معاہدے کی, جو اب تک جو بات چیت ہوئی ہے, ظاہر ہے اس پہ ابھی فائنل سائن ہونے ہیں, دستخط ہونے ہیں, ابھی یہ ورکنگ ہو چکی ہے دونوں ملکوں کے درمیان کہ یہ ہوگا, وہ ہے $20 ارب کی. یہ ٹوٹل ہے. اور اچھی خبر ہے, اللہ کرے کہ یہ ہو جائے اور اس طرح کے 1-2 اور معاہدے ہو جائیں تو پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ محفوظ ہو سکتا ہے. اجازت دیجیے.